अस्सलाम वालेकुम अजीज हाजरीन, नाजरीन और सामीन। नादरान सारी हाजिर खिदमत है और आपके लिए हम लाए हैं एक नई एपिसोड मुरक्कब इशारी पार्ट 3। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला अज़वाजिहि व अस्हाबिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि अजमाइन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो आइए हम अपने इस मुताले का आगाज करते हैं। और तो आज हम जो पढ़ेंगे वो है इसमें इशारे का मुरक्कब इज़ाफ़ी में इस्तेमाल, कि इसमें इशारा जो है वो मुरक्कब इज़ाफ़ी में किस तरह इस्तेमाल होता है। उससे पहले हम रिकैप करते हैं, ये हमारी रिवायत है कि आपको जरा अंदाजा हो जाए कि अब तक हमने जो है कि इसमें इशारा के ज़िमन में क्या क्या चीजें पढ़ी हैं, समझनी हैं। जैसे हमने पढ़ा था कि हाज़ल कलमु, ये कलम, तो इसमें हाजा इसमें इशारा है और अल कलम क्या है, मशारुन इलैह, तो ये हो गया मुरक्कब इशारी। अच्छा, फिर इसी की मिसाल है, ये प्लूरल में है, वो तो क्या कहते हैं सिंगुलर था, तो जमा में है हाउलाइर रिजालू, ये सब मर्द। अच्छा, ये तो करीब का इशारा था। अब दूर का इशारा ले लें, बईत का, ज़ालिकल किताबु, वो किताब, उलाइकल मोमिनूना, वो सब मोमिन। तो ये जो है हमारा इसका रिकैप हो गया, इशारा करीब और इशारा बईत का। फिर दूसरे हमने पढ़ा था दूसरे सबक में कि मुरक्कब इशारी में इसमें इशारा और मशारुन अलैह में जिन्स, अदद और एराब, वो सब में मुताबिकत जरूरी है। अच्छा जी, फिर हमने सिफत का इस्तेमाल पढ़ा था कि हाज़ा सिरातुल मुस्तकीम, तो इसका मतलब है ये सीधा रास्ता। तो ये क्या है, ये मुरक्कब इशारी है और इसमें जो है ये मुरक्कब तौसीफी आ गया। हाजा के साथ सिरातुल मुस्तकीम, ये क्या है, मुरक्कब तौसीफी है, तो मुरक्कब तौसीफी बन के ये मुरक्कब इशारी बन गया। फिर है तिलकल कुतुबु समीनतुन, तो इसमें क्या है, वो किताबें कीमती हैं। तो इसमें क्या है कि इसमें इशारा जो है वो तिलकल किताबु हो गया और ये मुब्तदा बन के आ गया, और समीनतुन जो है वो खबर हो गई उसकी। तो इसमें इशारा में मुरक्कब तौसीफी, इसमें इशारे के बाद मुरक्कब तौसीफी आता है। तो ये पॉइंट जो है ये समझने का है कि इसमें इशारा में जब हम मुरक्कब तौसीफी इस्तेमाल करते हैं तो क्या करते हैं कि इसमें इशारा के बाद मुरक्कब तौसीफी आता है, ये समझने की बात है। अच्छा जी, आज अब नए सबक की तरफ। हम जो आज सबक पढ़ने वाले हैं वो है इसमें इशारा का इस्तेमाल मुरक्कब इज़ाफ़ी में। तो इसके पहले ना कुछ कवाइद समझ लीजिए, फिर इसके बाद हम इसको मिसालों से समझेंगे। कवाइद नंबर 1 जो है, कायदा नंबर 1 क्या है, इसमें इशारा मुरक्कब इज़ाफ़ी से पहले आता है। अगर पहले आए तो क्या बनता है, मुब्तदा। मुरक्कब इज़ाफ़ी हम पढ़ चुके हैं, तो इसमें इशारा मुरक्कब इज़ाफ़ी से पहले आए तो मुब्तदा बनता है। जैसे मिसाल इसके हाज़ा रब्बी, तो हाज़ा मुब्तदा बन गया और रब्बी जो है क्या है, ये मुरक्कब इज़ाफ़ी, तो ये जुमला बन गया। हाज़ा रब्बी, ये मेरा रब है। अच्छा, दूसरा कायदा है इसका, इसमें इशारा मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह के दरमियान अगर आए तो वो मुज़ाफ इलैह की तरफ इशारा होता है। जैसे किताबु हाज़ल वलदी, तो ये हाजा तो बीच में आ गया ना, किताबुल वलदी था, ये किताबुल वलदी था, लड़के की किताब था, हमारा मुरक्कब इज़ाफ़ी। अब इसमें इशारा जो है बीच में आया है, किताबु हाज़ल वलदी, तो इसमें जो है ये अब ये हाजा जो है ये किसकी तरफ इशारा है, तो कायदा हमें ये कह रहा है कि ये इशारा जो है वो मुज़ाफ इलैह की तरफ है, यानी लड़के की तरफ है।
تو اب ہم اس کا ترجمہ کریں گے اس لڑکے کی کتاب. اچھا جی، تیسرا قاعدہ ہے کہ اس میں اشارہ مرکب اضافی کے بعد آئے تو وہ مضاف کی طرف اشارہ ہے. ولد الحارتی حاضا، تو ولد الحارتی تو مرکب اضافی ہو گیا، محلے کا لڑکا. اب حاضا جو یہ آیا آخر میں، تو یہ حاضا کس کی طرف اشارہ ہے؟ مضاف کی طرف. اور مضاف کیا ہے ہمارے یہاں؟ لڑکا. تو اب ہم اس کا ترجمہ کریں گے محلے کا یہ لڑکا. چلیں جی، یہ تو ہو گئے ہمارے قواعد. اب ہم جو ہیں اس کو ترکیب کرتے ہیں. ترکیب سے بات انشاءاللہ بہت اچھی سمجھ میں آ جائے گی. ہم نے ایک مثال لی ہے آپ کے لیے. تینوں تلکل حدیقتی حلوون. اب تینوں کیا ہے اس میں؟ تین کہتے ہیں نا انجیر کو، تو یہ تھا تو مرکب کیا تھا؟ تین الحدیقتی تھا. تین الحدیقتی باغ کی انجیر. تو اب اس کے بیچ میں اشارہ آ گیا، تو اب یہ اشارہ کس کی طرف ہے؟ یہ اشارہ ہوگا مضاف الیہ کی طرف. ٹھیک ہے، تو اب ہم اس کے نحوی ترکیب جب کریں گے تو ہم کہیں گے تینوں مضاف ہے، تل کا اس میں اشارہ آ گیا، بعید کا اشارہ ہے یہ، الحدیقتی مضاف الیہ ہے. تو اب یہ پورا کیا بنا؟ مبتدا. اور پھر یہ حلوون کیا ہے؟ اس کی خبر. تو اس کا ترجمہ ہوگا اس باغ کی انجیر میٹھی ہے. حلوون جو ہے وہ میٹھے کو کہتے ہیں، اسی لیے میرے خیال ہے ہمارے یہاں اس میں حلوہ بنا ہے نا، میٹھی چیز کو حلوہ. تو حلویات کہتے ہیں یہ لوگ مٹھائیوں کو نا، عربی میں حلویات، مٹھائیاں. اچھا جی، اب ہم نے ایک اور مثال لی ہے، ولد المعلمی ھذا صالح. ولد المعلمی تو آپ پہچان گئے فوراً کہ یہ مضاف الیہ ہے. ٹھیک ہے، ولد مضاف ہے، المعلمی مضاف الیہ ہو گیا. تو اب ھذا آخر میں آ رہا ہے اس کے. تو ہم نے کیا پڑھا تھا قاعدہ کہ جب ھذا آخر میں آئے گا، جب اشارہ آخر میں آئے گا تو وہ کس کی طرف اشارہ ہوگا؟ مضاف کی طرف. تو ولد المعلمی ھذا. ٹھیک ہے، تو اب یہ جو ہے ولد المعلمی مضاف الیہ مرکب اضافی بن گیا، اور یہ ھذا کے ساتھ ملا تو یہ بن گیا مبتدا. تو یہ ھذا جو ہے کس کی طرف اشارہ ہے؟ لڑکے کی طرف اشارہ ہے یہ. تو ہم کیا کہیں گے؟ استاد کا یہ لڑکا صالحن. یہ صالحن اس کی خبر ہو گئی. کیسا ہے؟ نیک ہے. استاد کا یہ لڑکا نیک ہے. اچھا جی، یہ بھی ہو گیا. اب ایک اور مثال سمجھ لیجئے، یہ تو چھوٹی سی آسان ہے. تلکا حدود اللہ. تلکا اس میں اشارہ ہو گیا، اور کون سا اشارہ ہے؟ یہ بعید کا. اور کون سا ہے؟ یہ مؤنث کا. یہ ہم آپ کو بتاتے جاتے ہیں، یہ ہے بعید کا اشارہ ہے، اور یہ کس کا ہے؟ مؤنث کا اشارہ ہے، اور مفرد ہے یہ، ہے نا. ایسے بھی تلکا ہوتا ہے، اگر یہ اس میں بھی ہوتا دو کا تسنیہ. اور تو اچھا، تلکا جو ہے یہ کون کیا ہوتا ہے؟ تلکا اور الائی کا کیا ہوتے ہیں؟ مبنی، ہے نا، مبنی بھی ہوتے ہیں یہ. تو یہ آپ ہمارے اس میں اشارہ کا ریکیپ کر رہے ہیں، کیونکہ اب ہمارا اس میں اشارہ جو ہے نا یہ بس آخری اس کی یہ پارٹ ہے. اس کے بعد الحمدللہ یہ ہمارا ختم ہو جائے گا اس میں اشارے کا سبق جو ہے. تو اس کو اچھی طرح سے ہم سمجھتے جاتے ہیں. تلکا کیا ہے؟ اس میں اشارہ بعید ہے، یہ مؤنث کا اشارہ ہے، اور یہ مبنی ہوتا ہے. اور یہ ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ اس میں اشارہ جو ہے وہ معرفہ ہوتے ہیں، تو اس لیے یہ مبتدا بھی بنتے ہیں. تو یہاں پر جو ہے یہ مبتدا بھی بن گیا کیونکہ یہ معرفہ ہے. اب ہے حدود اللہ. حدود اللہ آپ پہچان گئے ہوں گے کہ یہ مرکب اضافی ہے، مضاف ہے اور مضاف الیہ ہے. حدود مضاف ہے اور اللہ جو ہے وہ مضاف الیہ ہو گیا. یہ آپ کو اس کا ذہن نظر آ رہا ہے نا. اچھا، پھر یہ مرکب اضافی بن کے کیا بنا؟ یہ خبر. تب اس کا ترجمہ ہوگا وہ اللہ کی حدود ہیں. اچھا جی، ایک اور مثال لے لیتے ہیں ہم. یہ آپ کو میرے ساتھ کرنی ہے، یہ تو میں نے آپ کو پوری کر کے دے دی نا، اب آپ یہ میرے ساتھ کریں گے.
इन्ना हाजा अदुव्वुल लका वली ज़ौजिका, ये कुरान की आयत है। तो इन्ना क्या है, हर्फ़े मुशब्बह बिल फेल, और ये क्या है, ताकीद। ठीक है, ताकीद के लिए आता है ये हर्फ़े ताकीद। अच्छा, हाजा क्या है, इसमें इशारा आ गया। कौन सा है ये, करीब का है कि बईद का है, करीब का है। अच्छा जी, फिर ये क्या है, अदुव्वुन, हाजा अदुव्वुन, अदुव्वुल लका, है ना। ये अदुव्वुन जो है ये क्या है, दुश्मन। ये दुश्मन जो है, अदुव्वुन दुश्मन होता है, और ये इस्म हो गया। लका क्या है, लका जो है अदुव्वुन दुश्मन हो गया, तो ये हम यहाँ कहेंगे इसको नकरा इस्म है, इसमें नकरा। ठीक है। अच्छा, लका क्या आ गया, तेरे लिए। अब ये मुरक्कब इजाफी आ गया। ठीक है, आपको मालूम है ना कि जब मुरक्कबे ये जो जार मजरूर होते हैं तो ये क्या होते हैं, जबर के साथ आते हैं। तो लका तेरे लिए, तो बेशक ये दुश्मन है तेरे लिए। अच्छा, और वाह हरफ अतफ आ गया, हरफ अतफ। अच्छा, वली ज़ौजी का, ली तो लिए आ गया, ज़ौजी का, ज़ौजी का मुरक्कब इज़ाफ़ी हो गया ना ये, ज़ौजी का तेरी बीवी, तेरी बीवी के लिए। ठीक है, ये मुरक्कब इज़ाफ़ी हो गया। बस मैं आपको चाह रही हूँ कि ये आप पहचान लें कि ज़ौजी का क्या है, ज़ौजी का जो है ये मुरक्कब इज़ाफ़ी है, और ली जो है ये हर्फ जर है, तो तेरी बीवी के लिए। ठीक है। अच्छा जी, ये बेशक ये दुश्मन है, ये क्या है, जुमला है। बेशक ये दुश्मन है, किसके लिए है, तेरे लिए और तेरी बीवी के लिए। अच्छा जी, अब एक और ले लें हम, हाज़िही नाक़तुल्लाही। हाज़िही बताएं जल्दी से क्या है। हाज़िही जो है ये इसमें इशारा है, और क्या है, ये इशारा करीब है, और ये क्या है, मुअन्नस। तो ये किस लिए है, किसके लिए। हाँ, तो अब ये क्या बना, मुब्तदा। अच्छा जी, ये मुब्तदा भी बन गया। अब नाक़तुल्लाही ये क्या है, मुरक्कब इज़ाफ़ी। बिल्कुल सही पहचाना आपने, मुरक्कब इज़ाफ़ी है ये, और ये क्या बन गया, खबर। तो हम क्या कहेंगे इसको, ये अल्लाह की ऊँटनी है। अच्छा, एक और ले लेते हैं हम, अना यूसुफु। अना यूसुफु, मैं यूसुफ हूँ। ठीक है, अना क्या है यहाँ पे, अना जो है वो ज़मीरे मुनफसिला मरफुआ। ठीक है, क्यों, इसलिए कि ये अलग आई है, अटैच नहीं है। ये ज़मीर मुनफसिला मरफुआ है ये, तो ज़मीरें जो हैं वो मारफा होती हैं और मुब्तदा बनती हैं, तो ये मुब्तदा हो गया। यूसुफु जो है ये इसकी खबर हो गई, अना यूसुफु ये खबर हो गई, तो क्या हुआ, मैं यूसुफ हूँ। वाह क्या हो गया, हर्फ अतफ हो गया। अच्छा, हाजा क्या है, इसमें इशारा आ गया, ये इसमें इशारा भी जो है वो क्या होते हैं, ये मारफा होते हैं और मुब्तदा बनते हैं, तो ये मुब्तदा भी हो गया। अच्छा जी, अखी क्या है, अखी मुरक्कब इज़ाफ़ी। बिल्कुल सही पहचाना आपने, ये मुरक्कब इज़ाफ़ी हो गया। और हाँ, अब ये क्या तर्जुमा इसका होगा, मैं यूसुफ हूँ, और अब यहाँ से और के बाद ना दूसरा जुमला शुरू हो रहा है, हर्फ अतफ जोड़ रहा है, दो जुमलों को जोड़ रहा है हर्फ अतफ। अना यूसुफ, मैं यूसुफ हूँ, वहाज़ा अखी, और ये मेरा भाई है। सूरह यूसुफ पढ़िए ना आपने, बिन्यामीन को देख के उन्होंने यही कहा था कि बताया था कि ये मेरा भाई है और मैं यूसुफ हूँ। अच्छा जी, फिर उसके बाद आ जाए एक और हमने आपके साथ करना है, हाज़ा रजुलु। हाज़ा क्या है, इसमें इशारा है। अच्छा, हाज़ा इसमें इशारा है, और ये क्या है, कौन सा इशारा है, करीब, इशारा करीब। और ये क्या है, मुज़क्कर है कि मुअन्नस है, मुज़क्कर। ठीक है। अच्छा, अब रजुलु क्या है, ये हाज़ा रजुलु, ये मशारुन इलैह, ये क्या है, मशारुन इलैह।
یہ مشارون الیہ ہو گیا. تو اب یہ پورا کیا بن گیا؟ مرکب اشاری. ٹھیک ہے، مرکب اشاری بن گیا یہ. اچھا جی، اب آ گیا خالی. خالی کیا ہے؟ خالن جو ہے نا وہ کہتے ہیں ماموں کو عربی میں خالن. تو خالی اس میں جب یا کی ضمیر جڑ گئی تو کیا ہو گیا؟ میرا ماموں. تو یہ جو ہے جملہ بن گیا، یہ خبر ہو گئی اس کی، یہ مبتدا تھا اور یہ خبر ہو گئی. تو یہ جملہ پورا بن گیا کہ یہ میرا ماموں ہے، یہ مرد. حاضر رجلو، یہ مرد. خالی میرا ماموں ہے. پھر واہ کیا آ گیا؟ حرف عطف آ گیا، یہ حرف عطف. اچھا جی، اب تلکل مراتو، یہ کیا ہے؟ یہ ہے مرکب اشاری. ٹھیک ہے، اب اس میں جو ہے آپ نے یہ دیکھا کہ تل کا جو ہے یہ کیا ہے؟ مؤنث. اور کون سا اشارہ ہے یہ تل کا؟ تل کا جو ہے یہ تل کا کون سا اشارہ ہے؟ تل کا جو ہے ہمارا اشارہ ہے بعید کا. بعید کا ہے اور اشارہ بعید. اچھا جی، اشارہ بعید ہو گیا یہ. اور کیا ہے؟ مفرد ہے یہ. ٹھیک ہے، واحد ہے. ٹھیک ہے، واحد ہے، مفرد ہے اور قریب دور کا اشارہ ہے، بعید ہے. المرأتو، مرأت جو ہے کسے کہتے ہیں؟ عورت کو کہتے ہیں. تو وہ تلکل مرأتو کیا ہے؟ یہ مشارون الیہ. یہ مرأتو جو ہے یہ مشارون الیہ ہے اور یہ اس میں اشارہ ہے. یہ جو ہے نا ذرا ہمیں اچھا لکھنا چاہیے تھا، مشارون الیہ. ٹھیک ہے، اب یہ مل کے کیا بن گئے؟ مرکب اشاری بن گئے. یہ صاحب جو ہیں یہ پورے مرکب اشاری بن گئے. ہم نے پورا جو ہے ذرا آپ کو اچھے سے بتا رہے ہیں تاکہ آپ جو ہیں یہ سمجھ لیں کہ یہ تلکل مرتو کیسے بنا مرکب اشاری. ٹھیک ہے، یہ مرکب اشاری بن گیا. اچھا جی، اب ہے یہ ہو گیا مبتدا، ہے نا، مبتدا بھی بن گیا یہ. اب خالتی ہے نا، خالتی کیا ہے؟ مرکب اضافی ہے. اور کیا ہے یہ ہے خبر. تو یہ خبر ہو گئی اور یہ مبتدا ہو گیا. تو یہ جملہ بن گیا وَتِلْكَ الْمَرَأْتُ خالتی، اور وہ عورت میری خالہ ہے. اچھا جی، اس کا ایک پارٹ اور رہتا ہے، یہ ہے وَهَذِهِ أُمَّتِي. امتی کہاں ہے؟ امتی تو بالکل ہی الگ ہوتا ہے، آپ کو پتا ہے نا. امت کس کو کہتے ہیں؟ امت تو پوری قوم کو کہتے ہیں نا. اور یہ جو ہے ہمارے پاس کیا ہے؟ امتی. اب دیکھیں فرق کتنا ہوتا ہے امتی اور امتی میں. امتی جو ہے ہاذِهِ امتی. آج آپ کو نا ہم رشتے یاد کروا رہے ہیں، پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ رشتے جو ہیں ان کی کتنی امپورٹنس ہے. رشتے کے نام ہوتے ہیں. تو واہ جو ہے یہ حرف عطف ہو گیا، حرف عطف. حاضی کیا ہے؟ یہ اشارہ ہے. یہ کس کا اشارہ ہے؟ قریب کا ہے. اور کس کا اشارہ ہے؟ مؤنث کا ہے. اور یہ کیا بنا؟ مبتدا بن گیا، کیونکہ یہ جو ہے معرفہ ہوتے ہیں تو اس لیے مبتدا ہو گیا. امتی کیا ہے؟ مرکب اضافی ہے یہ. اور مرکب اضافی یہ جو ہے کیا بن کے آیا یہاں پہ؟ خبر. تو اب اس کو ہم کہیں گے وَهَذِهِ امتی، اور یہ میری پھپھی ہے. پھپھی ہے. ٹھیک ہے، تو آج آپ نے 3 لفظ رشتوں کے پڑھ لیے، خالہ، ماموں اور پھپھی. تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو جو ہے نا ان رشتوں کا حق ادا کرنے والا بنائے، اس لیے کہ رشتوں کے بارے میں سوال ہوگا. صلۃ الرحم کی جو ہے وہ بہت اہمیت ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم رشتوں کو جوڑیں اور ثواب کے حقدار بنیں. تو یہ ہمارا آج کا سبق تھا. الحمدللہ ہم نے سارے مرکب ناقص ختم کر لیے، ان کی اسٹڈی ختم کر لی اور ہم نے جملہ اس میں بھی بنانا سیکھ لیا. اب جو ہے ہمارے پاس نا کچھ بس تھوڑے سے نا وہ رہ گئے ہیں، اسماء رہ گئے ہیں جو ہم پڑھیں گے. اسماء استفہام پڑھیں گے اور اسماء موصولہ پڑھیں گے انشاءاللہ.
اور تو پھر ہمارا جو ہے یہ اسم کی تعلیم جو ہے ختم ہو جائے گی، اور پھر ہم جو ہے وہ پڑھیں گے فعل نا، اس کے بعد ہم فعل پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ کا بڑا شکر احسان ہے کہ وہ ہمیں اس مقام تک لایا، اور اللہ سے ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آگے بھی لے جائے گا، ہماری مدد فرمائے گا۔ بس ہمیں اپنے ارادے باندھنے کی ضرورت ہے، پکا کرنے کی ضرورت ہے، شیطان کو ہرانے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ تو ضرور ہمارے پیچھے آئے گا کہ بڑی مشکل ہے بھائی، چھوڑ دو، آسانی کی طرف مائل کرے گا۔ ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر۔